عوام کو مضر صحت آئل کھلانے کا منصوبہ ناکام فوڈ اتھارٹی کی سبززار کے علاقے ڈبل سڑکا میں کارروائی آلائشوں سے آئل بنانے والے 7 یونٹ سیل کر دیے آلائشوں اور چربی سے تیار کیا گیا 16,000 لیٹر تیل برامت کر لیا پنجاب پولیس نے شہریوں کے تحفوں پر بھی نظریں جما لی کس نے کون سا فون تحفے میں دیا پولیس کو سب معلوم ہوگا انویسٹیگیشن پولیس نے دکانداروں کو خریدار کی تصویر بنانے کا بھی پابند کر دیا فروخت اور خریدنے والے کی تصاویر پولیس ریکارڈ کا حصہ بنیں گے شکایت وصول کرنے والوں کی اپنی شکایات نظر آنے لگی وزیراعظم سٹیزن پورٹل گزشتہ رات سے غیر فعال تکنیکی خرابی کی وجہ سے پورٹل پر شکایات درج نہ کروائی جا سکی کلین اینڈ گرین مہم کے باوجود مال روڈ کی بحالی کھٹائی میں پڑ گئے تاریخی 55 عمارتوں کی تزئین و آرائش کا کام ٹھپ ہو گیا ہائی کورٹ کے حکم پر مال روڈ کی تاریخی حیثیت میں بحالی منصوبہ شروع کیا گیا تھا لاہور ائرپورٹ پر بغیر کلیرنس 8 ڈیپورٹ افراد کے فرار کا معاملہ 24 گھنٹے بعد بھی ملوث افراد کے خلاف کارروائی نہ کی جا سکی انچارج انسپیکٹر نے رش کو فرار کی وجہ قرار دے دیا کانٹریکٹ ملازمین کے لیے اچھی خبر پنجاب حکومت میں محکمہ سروسز کے 84 سٹینوگرافرز کو مستقل کر دیا پروبیشن پیریڈ اور ٹریننگ مکمل کرنے والے سٹینوگرافرز کو مستقل کیا گیا علی ظفر کے عہد کے عزت کا فیصلہ 30 دن میں کیا جائے سیشن کورٹ نے گلوکار کی درخواست پر جلد فیصلہ کرنے کا حکم دے دیا سیشن جج لاہور نے متعلقہ عدالت کو کاپی ارسال کر دی اور شاندار خدمات کے اعتراف کی نئی مثال قائم لیڈی ایچسن اسپتال میں یوم پاکستان کی تقریب نائب قاصد بابا اختر زمان کو مہمان خصوصی بنا دیا گیا